أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا رب محمد و آل محمد صل على محمد و آل محمد وأجل فرج آل محمد جس نے اپنی رائے سے آئمہ علیہ الصلوۃ والسلام سے رہنمائی لیے بغیر دین اپنایا۔ مولا بن خنیس نے ابو عبداللہ امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت کی، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کے فرمان، اور اس شخص سے زیادہ گمراہ کون ہوگا جس نے اللہ تعالیٰ کی ہدایت کو چھوڑ کر اپنی خواہشوں کی پیروی کی۔ اس کے متعلق مولا نے فرمایا، یعنی جس نے اپنی رائے سے ائمہ علیہ الصلوۃ والسلام سے رہنمائی لیے بغیر دین اپنایا۔